बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला ने आज से करोड़ों साल पहले इस कायनात को तख्लीक फरमाया और उसके साथ ही इस कायनात के फ़ना होने का भी वक्त मुकर्रर कर दिया। इस कायनात की तख्लीक के बाद वक्त अपनी तेज़ रफ्तारी से गुजरता गया और वक्त के साथ साथ ज़माने भी बदलते गए। इसी तरह इस कायनात के अंदर बेशुमार कौमें भी आबाद हुईं और अपने अपने वक्त के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार कर चली गईं। उन कौमों की तरबियत और हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबरों को भेजा। इस तरह तमाम नबियों ने अपनी अपनी उम्मत को क़यामत से डराया और क़यामत को कायम होने से पहले उसके लिए तैयारी करने का हुक्म इरशाद फरमाया। यहाँ तक कि फिर आखिरी ज़माना आया और फिर उस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लेकर आए। प्यारे दोस्तों, याद रहे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। उनके बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई उम्मत आएगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह तबारक व तआला एक है और वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। और हर इंसान ने मरने के बाद क़यामत के दिन उठना है और अपने अमाल का बदला लेना है और बेशक क़यामत बहुत करीब है। प्यारे दोस्तों, क़यामत कब आएगी ये बहुत खौफनाक सवाल है जिसको सुनकर हर मुसलमान तजस्सुस के अंदर मुब्तला हो जाता है और हर कोई यही जानना चाहता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि क़यामत कितनी करीब आ चुकी है या फिर क़यामत का ज़माना आ चुका है या नहीं। इसके निशानियाँ क्या हैं ताकि हम हर मुसलमान अपने आप को इसके लिए तैयार करने लगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा कराम को क़यामत से पहले और क़यामत पर होने वाली तमाम निशानियों और फितनों के बारे में इल्म कर दिया था। प्यारे दोस्तों, वैसे तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले होने वाली बहुत सारी निशानियों का जिक्र फरमाया है, लेकिन उनमें से चंद वो हैं जो कुर्ब क़यामत पर नाजिल होंगी, जिनको क़यामत की बड़ी निशानियां कहा जाता है, जिससे ज़ाहिर हो जाएगा कि क़यामत बिल्कुल करीब है और उसके अंदर कोई शक बाकी ना रह जाएगा। प्यारे दोस्तों, इन चंद बड़ी निशानियों में से एक ख़ास निशानी जिसका हम आज जिक्र करने जा रहे हैं वह हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का नज़ूर है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर कब तशरीफ़ लाएंगे और उनकी पैदाइश कौन से शहर में होगी और वो कितना अरसा रोए ज़मीन पर रहेंगे। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के दौर में कौन कौन से वाक़यात रूनुमा होंगे और उसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का भी ज़हूर किस तरह होगा और हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या होगा जिससे उनकी पहचान हो सकेगी और हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम किन की औलाद में से होंगे। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात का जवाब आज की हम इस वीडियो में आपको देंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है हमारे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रैब देखने वाली आँखों ने इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक हर चीज़ का मुशाहिदा किया और सहाबा कराम से कुर्ब क़यामत में ज़ाहिर होने वाली तमाम निशानियों का जिक्र किया, जिनमें से बहुत सारी निशानियां आज के ज़माने में ज़हूर पजीर हो चुकी हैं और सिर्फ चंद निशानियां ऐसी हैं जिनका ज़हूर अभी बाकी है। उसके बाद क़यामत ज़ाहिर हो जाएगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर का भी जिक्र फरमाया। प्यारे दोस्तों, हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में जानने से पहले इस बात का जानना बहुत ज़रूरी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर पर हक़ है। जिसने दज्जाल की खबर को झुटलाया उसने कुफ्र किया और जिसने हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की खबर को झुटलाया उसने भी कुफ्र किया। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश मदीना शरीफ में होगी और आप पहले बैत में से होंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद में से होंगे और एक दूसरी रिवायत में आता है कि आप हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद में से होंगे। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसमें गिरामी मोहम्मद पर होगा या तो फिर अहमद पर होगा और उनके वालिद का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी के नाम पर होगा। अब बात करते हैं उनकी कुछ ज़ाहिरी निशानियों के बारे में।
جس سے ان کو آسانی سے پہچانا جا سکے گا۔ ان کی پیشانی روشن ہوگی اور لمبی خوبصورت ناک ہوگی، اور ان کے دونوں کاندھوں کے درمیان تھوڑی دوری ہوگی، اور ان کی جائے ہجرت بیت المقدس ہوگی۔ ان کی داڑھی گھنی ہوگی جو نہ زیادہ لمبی ہوگی اور نہ ہی زیادہ باریک ہوگی، اور ان کی آنکھیں سرمنگی ہوں گی۔ ان کے دونوں کندھوں کے درمیان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل ایک خاص نشانی ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ایسے وقت اس دنیا میں تشریف لائیں گے جب گناہ عام ہو چکے ہوں گے اور اختلافات اور زلزلوں کی کثرت ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے آنے سے پہلے ظلم کرنا عام ہو چکا ہوگا۔ اس وقت حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ اس وقت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر تشریف لائیں گے اور گناہوں کے بڑے انسانوں کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، جیسا کہ یہ زمین پہلے ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے آنے سے زمین والے اور آسمان والے بہت خوش ہوں گے، اور اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام غریب لوگوں میں مال تقسیم کریں گے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کو غنا سے لبریز کر دیں گے، اور آپ لوگوں کے درمیان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر زندگی گزاریں گے۔ اس وقت آپ کے دور میں اس قدر خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک انسان آپ کے پاس آئے گا اور ضرورت کا سامان لے جائے گا، اور اس کے ایک انسان کے علاوہ کوئی بھی ضرورت مند نہ ہوگا۔ اس وقت جب اس دور کے خلیفہ کا انتقال ہو جائے گا تو اختلافات رونما ہو جائیں گے، اور آپ پہلے مدینہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرما جائیں گے۔ آپ کے پاس مکہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، اور آپ اس بات کو پسند نہ کریں گے، اور وہ لوگ مقام ابراہیم پر آپ سے بیعت لیں گے اور آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں آپ کی امت کے نیک لوگ اور بد لوگ اس قدر نعمتوں سے مالا مال ہو جائیں گے جیسا انہوں نے کبھی نہ سوچا ہوگا۔ ان پر مستدار بارشیں ہوں گی، اس قدر بارش ہوگی کہ بارش کا ایک قطرہ بھی کوئی روک نہ پائے گا، اور زمین اس قدر پھل اور اناج اگائے گی کہ جو کچھ بھی زمین میں بویا جائے گا سب کا سب اگ جائے گا۔ اس وقت سب کو اللہ تعالیٰ خوب نعمتیں عطا فرمائے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے آنے سے پہلے مشرق سے ایک سیاہ پرچموں والا لشکر نمودار ہوگا۔ وہ لوگ زمین کے اوپر اس قدر قتل و غارت کریں گے جس طرح اس سے پہلے کبھی نہ کیے ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر 40 سال قیام کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں عراق سے ایک لشکر آئے گا، تو ان سے اللہ تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام کو محفوظ رکھے گا۔ جب وہ لشکر ذی حلیفہ کی چکیل میدان میں پہنچے گا تو اس لشکر کو اللہ تعالیٰ اس میدان میں دھسا دے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے سر پر امامہ شریف ہوگا، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سنت ہے۔ پھر ایک آواز لگانے والا آواز لگائے گا کہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہے، بس تم لوگ ان کی پیروی کرو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کا آغاز مجھ سے کیا تھا، اور دین اسلام کا خاتمہ اللہ تعالیٰ حضرت امام مہدی علیہ السلام پر فرمائے گا۔ اس وقت 314 لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، جس میں عورتیں بھی ہوں گی۔ زمین سے نیچے والی چیزیں زمین کے اوپر والی چیزوں سے بہتر ہوں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا علم برتات نوجوان تمیمیہ نامی شخص ہوگا جو کہ مشرق سے ظاہر ہوگا۔ اسی دوران حضرت امام مہدی علیہ السلام بیت المقدس میں ہوں گے اور فجر کا وقت ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ان لوگوں کو فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر جائے نماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جائے نماز پر امامت کریں۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دونوں شانوں کے بیچ میں ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر نماز پڑھائیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام 3 دن تک اہل روم سے جنگ لڑتے رہیں گے اور تیسرے دن غلبہ حاصل کریں گے، اور اس جنگ کے بعد وہ قسطنطنیہ کو بھی فتح کر لیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام روم کو 4 تکبیروں سے فتح کر کے 6 لاکھ لوگوں کو قتل کریں گے اور بیت المقدس سے نکالی گئی تمام چیزوں کو واپس لے لیں گے، جیسا کہ تابوت سکینہ اور بنی اسرائیل کے دسترخوان اور حضرت آدم علیہ السلام کا جبہ مبارک اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا منبر مبارک اور 2 کفر ملور سلوا جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر اتارا تھا۔ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام روم اور قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے اور ان سے جو مال غنیمت حاصل ہوا ہوگا تو مسلمان
اس وقت مال غنیمت کو آپس میں تقسیم کر رہے ہوں گے تو اس وقت اچانک ایک آواز آئے گی کہ دجال پیچھے تمہارے گراہ میں آ چکا ہے۔ اس وقت تمام لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے پاس اس طرح پناہ لینے کے لیے آئیں گے جیسا کہ شہد کی مکھیاں رانی مکھی کے پاس پناہ لیتی ہیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا میں اس طرح بادشاہت کریں گے جس طرح حضرت ذوالقرنین علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے بادشاہت کی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس وقت روئے زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے۔ اس وقت روئے زمین اپنے اندر چھپے ہوئے تمام خزانوں کو نکال دے گی، سونے اور چاندی کے ستونوں کی طرح۔ پیارے دوستوں، روایت میں آتا ہے کہ اس زمانے کے اندر جب لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام سے ان کی نشانی کے بارے میں پوچھیں گے تو حضرت امام مہدی علیہ السلام پرندوں کو اشارہ کریں گے تو پرندے حضرت امام مہدی علیہ السلام کے سر پر بیٹھ جائیں گے، اور جب لکڑی کو گاڑیں گے تو لکڑی اچانک سے ہرا بھرا درخت بن جائے گی۔ ان کے دور میں اس قدر عدل و انصاف ہوگا کہ بکری اور بھیڑیاں ایک ساتھ چریں گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس وقت تمام جنگیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق لڑیں گے۔